نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. یہ آیت سورہ بقرہ کی آیت نمبر 285 میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ یہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام مسلمان اس چیز پر ایمان لائے ہیں جو ان کی طرف ان کے رب کی طرف سے نازل کی گئی ہے. یہ مسلمان اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، وکتبہ اس کی کتابوں پر، ورسلہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے، اور وہ کہتے ہیں لا نفرق بین احد من رسلی، ہم ان کے رسولوں میں سے کسی کے درمیان بھی تفریق اور فرق نہیں کرتے. کیا مطلب؟ یعنی کسی پر ایمان لائیں اور کسی پر نہ لائیں، ہم ایسا فرق نہیں کرتے. اور وہ یہ کہتے ہیں ہم نے اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو توجہ سے سن لیا اور خوشی سے ان کی تعمیل کرتے ہیں. یہ آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت فرمائی جس کا مختصر خاکہ یہی ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام مومنین کا یہ ایمان ہے کہ وہ اللہ پر، اس کے تمام فرشتوں پر، اس کی تمام آسمانی کتابوں پر اور اس کے تمام بھیجے ہوئے رسولوں پر ایمان لاتے ہیں، اور کسی رسول کے درمیان کوئی فرق بھی نہیں کرتے. یہ ہمارا ایمان ہے. اور تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں کہ آج تک کسی مسلمان نے اللہ کے کسی نبی، اللہ کے کسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین نہیں کی، اور کسی بھی آسمانی کتاب کی توہین یا تذلیل نہیں کی، کسی آسمانی صحیفے کی بھی توہین نہیں کی. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا قرآن ان ساری چیزوں کی تصدیق کرتا ہے. ہمارے ایمان کا جزء لازم ہے ان پر ایمان لانا. لیکن نہ جانے کیوں ہمیں مشتعل کیا جاتا ہے. کبھی اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنائے جاتے ہیں، کبھی اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا جاتا ہے، کبھی ان کے کارٹون بنائے جاتے ہیں، اور کبھی قرآن پاک کو جلانے کی مذموم کوشش کی جاتی ہے. اور گزشتہ چند سالوں سے ہر ایک سال کے بعد مغرب ہماری ایمانی حرارت چیک کرنے کی کوشش کرتا ہے، کبھی قرآن جلا کر کے، کبھی قرآن کی توہین کر کے، کبھی اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون شائع کیے جاتے ہیں. اور اس حساس موضوع پہ مسلمانوں کو مشتعل کیا جاتا ہے، اور جب مسلمان آواز اٹھاتے ہیں، دنیا بھر میں احتجاج کرتے ہیں، تو پھر ہم فنڈامنٹلسٹ کہلاتے ہیں، ہم ٹیررسٹ کہلاتے ہیں. آزادی اظہار کے نام پر مسلمانوں کے مذہب کا، قرآن پاک کا مذاق اڑایا جاتا ہے. ہم مسلمان تو قرآن پاک کی عزت اور وقار کے معاملے میں اتنے حساس ہیں کہ اگر غلطی سے بھی کبھی قرآن پاک ہاتھ سے گر جائے تو ہر ایک سے پوچھتے پھرتے ہیں کہ اس کا کیا کفارہ ہے، میرے ہاتھ سے قرآن پاک گر گیا، قرآن کی کہیں توہین تو نہیں ہو گئی، میں کیا صدقہ کروں.
تو میرے عزیزو، مسلمان کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ اس کی آنکھوں کے سامنے اللہ کی اس مقدس کتاب کو جلایا جائے اور مسلمان اس پہ خاموش رہے، اگر آواز اٹھائے تو دہشت گرد کہلائے؟ اللہ رب العزت کی اس مقدس کلام پاک کو یوں لوگوں کو جمع کر کے لوگوں کو سامنے جلایا جائے، مسلمان دفاع نہ کرے تو کیا کرے؟ یہ اللہ کی کتاب ہے، اللہ پاک دنیا کے کسی بھی کونے میں اس قسم کے کام ہوتے ہیں، اللہ کسی دفاع کرنے والے غازی کو پیدا فرما دیتے ہیں۔ کسی شاہی ملک میں جہاں بادشاہت کا سلسلہ ہو، وہاں شاہ کا فرمان اگر یوں سر عام جلایا جائے تو وہاں دیکھ لیں کہ اس جلانے والے کا حکومت کیا حشر کرتی ہے۔ لیکن بادشاہوں کے بھی بادشاہ کا کلام ہے، جو سارے بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس کے کلام کو یوں سر عام جلایا جائے اور مومن یوں خاموش رہے، ایسا ممکن نہیں ہے۔ اس لیے کہ اگر مومن خاموش رہتا ہے تو کہیں اللہ کا عذاب نہ نازل ہو، کہیں اس کے عذاب کا کوڑا برس نہ جائے، کہیں سمندر اور دریا بے لگام نہ ہو جائیں۔ اس سے پہلے آواز حق ضرور بلند کریں تاکہ دشمن کے یہ ناپاک عزائم خاک آلود ہوں۔ اور یہ سب کچھ ایسے ہی نہیں ہو جاتا، حکومتوں کی سرپرستی میں یہ کام ہوتا ہے۔ آپ حضرات نے ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ پولیس کی سرپرستی میں بیریئر وغیرہ لگا کر کے لوگوں کو دائیں بائیں کھڑا کر کے یہ ڈرامہ رچایا جا رہا تھا، لیکن جیسے ہی ایک مسلمان غازی آگے بڑھا دفاع کے لیے تو کیسے پولیس نے اس کی تذلیل کر کے اس کو زمین پر لٹا دیا اور 4 سے 6 آدمی اس کے اوپر سوار ہو گئے، اور پھر بھی وہ مسلمان سنبھالا نہیں جا رہا تھا۔ یہ ایمانی حرارت ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تمہارے سامنے کوئی غلط کام ہو اور دیکھو تو ہاتھ سے روکو۔ جیسا کہ مسلمان غازی نے روکنے کی کوشش کی، یہ ایمان کا اعلیٰ ترین درجہ ہے کہ اگر طاقت اور قوت ہو تو انسان برائی کو ہاتھ سے روکے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت اور قوت نہ ہو پھر زبان سے روکے، اس کو برا کہے، جہاں تک ممکن ہو آواز حق بلند کرے، اپنی آواز پہنچائے۔ موجودہ دور میں سوشل میڈیا کے ذریعے یہ آواز پہنچائی جا سکتی ہے۔ ہر مسلمان مسلمان ہونے کا حق ادا کرتے ہوئے سوشل میڈیا پر اس چیز کو غلط لکھے، غلط کہے، تاکہ دنیا سمجھے کہ یہ مسلمان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ بھی طاقت اور قوت نہ ہو تو دل سے برا کہے کہ مسلمانوں کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے، یہ ظلم ہو رہا ہے کہ اللہ کے کرام کو جلایا جا رہا ہے، مسلمانوں کے جذبات سے کھیلا جا رہا ہے۔ لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا، یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے، اگر ہاتھ سے بھی ہم نہ روک سکے، زبان سے روکنے کی بھی ہم نے کوشش نہ کی، دل سے بھی برا نہ جانا، تو میرے عزیزو ہمارے ایمان کا پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ ہمارے ایمان کا کیا درجہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے نیچے کوئی درجہ بتایا ہی نہیں۔ برائی کو برائی کہیں، سوشل میڈیا کا پوری طرح استعمال کریں، زبان سے برا کہیں، زبان سے مسلمانوں کی مقدس کتاب کی حفاظت کریں، دل سے بھی برا جانیں۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بنی اسرائیل کی تباہی کی ابتدا یہاں سے ہوئی کہ انہوں نے برائی کو برائی کہنا ہی چھوڑ دیا۔ اچھائی کرتے تھے، ذہن میں رکھیے گا،
نیک اعمال بھی کرتے تھے لیکن برائی کو برائی کہنا چھوڑ دیا تھا۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا، کانو لا یتناہون عن منکر فعلوہ، جو بھی برائی کرتے تھے وہ منع نہیں کرتے تھے ایک دوسرے کو۔ تو میرے عزیزو، اس کام کو برا سمجھنا ہے، برا کہنا ہے، تاکہ ایمان کے جو دو نچلے درجے ہیں ان پر تو ہمارا عمل ہو جائے۔ یہ قرآن اللہ رب العزت کا کلام ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے، اونٹنی حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ تھا۔ فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاها، حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ اللہ کی اونٹنی ہے، اس کے پانی پینے کا پورا خیال رکھو۔ فکذبوہ فعقروہا، پھر انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اس اونٹنی کو بھی مار ڈالا، نتیجہ کیا ہوا؟ فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہا، نتیجہ یہ کہ ان کے پروردگار نے ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کی اینٹ سے اینٹ بجا کر سب کو برابر کر دیا۔ ولا یخاف عقباہا، اور اللہ رب العزت کو اس کے برے انجام کا کوئی خوف نہیں۔ میرے عزیزو، قرآن پیارے حبیب کا معجزہ ہے، اللہ کا کلام ہے، اگر ہم دفاع نہ کر سکے تو پھر انتہائی خطرے کی بات ہے۔ اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ جس قوم کی موجودگی میں یہ بھیانک عمل کیا گیا، اللہ پاک اس کو ہدایت نصیب فرمائے، دین مبین کی سمجھ نصیب فرمائے۔ اگر ان کے حق میں ہدایت نہیں، اللہ پاک ان کو نیست و نابود فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔